अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, माय नेम इज़ अनम सईद और इस चैनल पे बात करते हैं हम पर्सनल फाइनेंस से लेके पर्सनल ग्रोथ तक की। आपको गाइडेंस देने की कोशिश कर रही हूँ इन टर्म्स ऑफ मेकिंग द मोस्ट आउट ऑफ योर करियर एंड योर पर्सनल लाइफ। मैंने आपको कन्विंस कर लिया अपनी 3-4 पिछली वीडियो से कि आपने हर महीने चाहे 1,000 रुपये, 5,000 रुपये या 10,000 रुपये सेव करने ही करने। उसके बाद बहुत सी ख़वातीन मुझे मैसेजेस कर रही हैं स्पेशली इंस्टाग्राम पे कि ना अब हम कन्विंस तो हो गए हैं मगर अब इस सेविंग का करना क्या है। फिर मैंने एक वीडियो बनाई कि जी म्यूचुअल फ़ंड्स में इन्वेस्ट करें, मगर आप में से कई लोगों को नहीं पता कि म्यूचुअल फ़ंड्स में इन्वेस्ट करने का प्रोसेस है क्या। आज इस वीडियो में क्लियर कट क्रिस्प तरीके से आपको बताऊंगी कि स्टेप बाय स्टेप म्यूचुअल फ़ंड्स में इन्वेस्ट करने से पहले आपको किन चीज़ों के बारे में सोच लेना चाहिए, क्या क्या की आइटम्स हैं जो आपको स्टडी करके म्यूचुअल फ़ंड्स में इन्वेस्टमेंट करनी चाहिए, क्या रिक्वायरमेंट्स हैं। और इसके अलावा इससे रिलेटेड एक आपको की आइटम बताऊंगी कि म्यूचुअल फ़ंड्स में इन्वेस्टमेंट भी फ्री नहीं होती, उसमें भी कुछ ना कुछ कॉस्ट्स होती हैं, कुछ ना कुछ फ़ी होती हैं जिनको माइंड में रखते हुए इन्वेस्टमेंट करनी चाहिए। सबसे पहले बात करते हैं म्यूचुअल फ़ंड्स के लिए जो आप इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं वो आ कहाँ से रही है। मैंने अभी एक वीडियो बनाई थी जिसमें मैंने एक्सप्लेन किया था कि आप अगर हर हफ्ते सिर्फ 1,000 रुपये भी बचा लें, और उसके लिए मैंने एक ऐसे लोअर मिडिल इनकम SEC सोशो इकोनॉमिक क्लास की एग्ज़ाम्पल ली थी जो कि इतने अखराजात नहीं कर रहे मगर वो कैसे 1,000 रुपये बचा सकते हैं। अब इमेजिन करें आपने वो बचा लिए, ठीक है, आप महीने में कोशिश करें कि आपकी जो सेविंग्स हो ना वो आपकी इनकम के 15 से 20% तक हो। मतलब अगर आप लाख 1,00,000 कमाते हैं तो कोशिश करें कि उसमें से 20,000 रुपये सेव कर लें। अब उस 20,000 में से 10,000 जाने चाहिए आपके एमरजेंसी फ़ंड की तरफ। इमरजेंसी फ़ंड से मेरा मतलब मेरी मुराद क्या है, वो ये है कि ऐसे पैसे जो खुदा न खास्ता कोई ज़रूरत का वक्त आए तो आपके पास मौजूद हों लिक्विड फॉर्म में, मतलब कैश की फॉर्म में या बस बैंक अकाउंट में मौजूद हों, जाके आप फ़ौरन एक्सेस कर सकें और उस वक्त में आपको सोचना ना पड़े कि अब मैं पैसे कहाँ से लाऊं। अब जो पैसे बच गए सेविंग्स में से, जो कि 10,000 बनते हैं इस एग्जाम्पल में, उसको इन्वेस्ट करना है, राइट। सो वो 20,000 रुपये सारे के सारे इन्वेस्ट नहीं करने, कुछ ना कुछ लिक्विड फॉर्म में रखने हैं इन केस ऑफ इमरजेंसीज। अब जो 10,000 रुपये बच गए उसको इन्वेस्ट करने से पहले स्पेशली जो ख़वातीन हैं या जो स्टूडेंट्स हैं उनको चाहिए कि वो 3 की आइटम्स के बारे में सोचें। सबसे पहले आपका गोल क्या है, व्हाट इज़ योर की गोल फ्रॉम दिस सेविंग। मतलब इस 10,000 को जो आप सेव कर रहे हैं, क्या आप चाहते हैं कि इससे फॉर इंस्टेंस आपके बच्चे की स्कूल फ़ी पे कर सकें आप, आज नहीं तो मे बी कल, कल नहीं तो मे बी अगले साल। क्या आप चाहते हैं कि आपके पास रिटायरमेंट के लिए कुछ सेविंग्स मौजूद हों। क्या आप चाहते हैं कि आज से 10 साल बाद आपके पास इतना कुशन बन जाए, इतनी अमाउंट बन जाए कि आप उसको बेफ़िक्र हो के टूर लगा सकें या फॉर इंस्टेंस जो भी आपकी ज़रूरियात हैं उन्हें पूरा कर सकें। मकसद ये नहीं है कि मैं जानना चाहती हूँ कि आप क्यों ये चाहते हैं, मकसद ये है कि आप अपना टाइम होराइज़न डिफ़ाइन करें, जो कि सेकंड सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ है और वो निकलेगी आपके गोल से ही। टाइम होराइज़न में क्या करने की ज़रूरत है कि अगर फॉर इंस्टेंस आप चाहते हैं कि आप इन्फ्लेशन को, रोज़मर्रा महंगाई को बीट करें, तो वो होगा जी कैसे कि आपको हर महीने कुछ ना कुछ डिविडेंड आता रहे या फिर हर साल कुछ ना कुछ ग्रोथ होती रहे, मगर आप चाह रहे हैं शॉर्ट टर्म में इन्वेस्टमेंट, शॉर्ट टर्म में रिटर्न्स, कि आपको महंगाई का बोझ कम महसूस हो। मगर अगर आप रिटायरमेंट प्लान की तरफ जा रहे हैं तो ये बहुत लॉन्ग टर्म होराइज़न है। अब आते हैं नंबर 3 की इम्पॉर्टेंट थिंग की तरफ, जो कि निकलती है इसी टाइम होराइज़न से, और वो है कि आप रिस्क कितना टॉलरेट कर सकते हैं, राइट। और रिस्क की एग्जांपल मैं ऐसे ही दूंगी कि अगर आप एक सेफ़ एंड सिक्योर फंड में जाते हैं जो कि आपको हर साल आपको 10 से 12% रिटर्न दे, मगर बस ठीक है आप महंगाई को बीट कर रहे हैं, महंगाई फॉर इंस्टेंस इन्फ्लेशन इज़ एट 8% ऑन एवरेज दैट ईयर, आप कह रहे हैं 3% मैं इन्फ्लेशन के ऊपर भी कमा रहा हूँ, मैं सेट हूँ, तो आपका होराइज़न शॉर्ट टर्म है। अगर आप चाहते हैं लॉन्ग टर्म, रिटायरमेंट के वक्त मुझे एक लमसम हेल्दी हेफ्टी अमाउंट मिले, फिर आपका होराइज़न लॉन्ग टर्म है, राइट। उसमें फिर आप थोड़ा सा रिस्क ले सकते हैं। आपको पता है कि मार्केट में बूम बस साइकिल्स होती हैं। बूम बस साइकिल से मेरी मुराद क्या है, मार्केट कभी ऊपर जाती है कभी नीचे जाती है। आप कहते हैं कि नहीं अनम ठीक है मैं रिस्क ले सकता हूँ या मैं मॉडरेट रिस्क ले सकता हूँ, यार मुझे नहीं पता कि हो सकता है 10 साल बाद मुझे पैसों की ज़रूरत पड़ जाए और मेरे पास जो इमरजेंसी फ़ंड है इट्स नॉट दैट उसमें इतना इट्स नॉट दैट रिच कि उसमें आई कैन अफोर्ड टू सब्सिडाइज एवरीथिंग, तो मुझे हो सकता है इसको रिडीम करना पड़े, तो मैं तो मीडियम रिस्क ही ले सकता हूँ, ठीक है। अब
प्लीज़ सबसे ये दरख्वास्त है कि आपने ये सोच लिया कि आपके गोल्स क्या हैं, आपने ये सोच लिया कि आपका टाइम होराइज़न क्या है, और फिर आप इस नतीजे पे पहुंच गए कि मेरा रिस्क क्या है, मैं मीडियम रिस्क ले सकता हूँ, मैं हाई टू मीडियम रिस्क ले सकता हूँ, मतलब मैं बहुत लॉन्ग टर्म में इन्वेस्ट कर रहा हूँ, या फिर मैं बिल्कुल लो रिस्क लेना चाहता हूँ क्योंकि मेरे पास ऑलरेडी पैसे नहीं हैं, मैं जो कुशन क्रिएट कर रहा हूँ वो बहुत मेहनत की कमाई है, मेरे पास इतना टाइम भी नहीं है कि मैं इतना स्टडी भी करूँ इस सब को, मैं इक्विटी फंड्स में भी जाऊँ XYZ, तो बिल्कुल रिस्क नहीं लेना चाहता। अब ये आप सब पर है कि जब आपने ये लिख लिया, आपने इसको लिख लेना है कहीं पे प्लीज़। ये मैंने खुद किया है कि जब मैंने बैठ के सोचा कि मैं इन्वेस्ट क्यों कर रही हूँ, तो मैंने उसको लिखा, रीज़न्स लिखे फॉर इन्वेस्टमेंट। फिर मैंने लिखा कि हाँ, मैं लॉन्ग टर्म में इतने पैसे कर सकती हूँ, मैं शॉर्ट टू मीडियम टर्म में इतने पैसे कर सकती हूँ, इतने पे मैं रिस्क ले सकती हूँ, इतने पे मैं रिस्क नहीं ले सकती। अब वो आपकी इनकम में से 10% है या 1% है, वो टोटली वेरी करता है, डिपेंड करता है आपके सर्कमस्टांसिस पे, एंड इट्स कम्प्लीटली ऑल राइट। कोई भी चीज़ बुरी या अच्छी नहीं है। अब हम चलते हैं नेक्स्ट स्टेप पे। जब आपने एक दफ़ा शॉर्ट लिस्टिंग कर लिया कि अनम ठीक है, अब मैंने सोच लिया है कि मैं जो हूँ ना वो करूँगा, शॉर्ट से मीडियम टर्म में मैं इन्वेस्ट करूँगा, मतलब मैं सोच रहा हूँ कि बस 5 से 10 साल के लगभग में मैं इसको रिडीम कर लूँ। मैं 10 से 15 साल इन चक्करों में नहीं पड़ना चाहता, या मैं इसको रिविज़िट करूँगा 5 साल बाद। ठीक है जी, बिल्कुल सही है। अब सोचते हैं कि अगर आपका रिस्क का एपेटाइट भी पता चल गया, आपका टाइम होराइज़न भी पता चल गया, अब आप जाते हैं मार्केट के ऊपर रिसर्च करते हैं। इस वक्त, इस पॉइंट इन टाइम पे जब आप इस स्टेज पे पहुंच जाएं, ज़रूरत नहीं है आपको किसी भी बैंक या एसेट मैनेजमेंट कंपनी से कांटेक्ट करने की। अभी आप बैठ के अपने सिर्फ लैपटॉप या इवन आप एक फ़ोन पे रिसर्च कर सकते हैं, राइट? और इसके ऊपर बहुत सारी रिसोर्सेज मौजूद हैं, मैं अभी आपको बताऊंगी भी, और स्क्रीन पे आपसे ख़ुद भी काफ़ी ग्राफिक्स शेयर करूंगी जिनको आप स्टडी कर सकते हैं। अब आप गए, आपने रिसर्च किया, म्यूचुअल फ़ंड एसोसिएशन ऑफ पाकिस्तान की वेबसाइट पर गए, आपने देखा कि किस किस तरह के फ़ंड्स मौजूद हैं, या फिर आप किसी बैंक की वेबसाइट पे भी जा सकते हैं, तो वो भी आपको टाइप्स ऑफ फ़ंड्स बता देंगे जो कि आप फिर शॉर्ट लिस्ट कर सकते हैं बेस्ड ऑन योर रिस्क एपेटाइट एंड टाइम होराइज़न। सो फॉर इंस्टेंस, सबसे पहला फ़ंड जो मैं देखूँगी बिल्कुल लो रिस्क हो, कि मतलब उसमें किसी भी किस्म का ऐसा ख़तरा ही ना हो कि रिटर्न नहीं आएगा या कम आएगा या ज़्यादा आएगा, तो वो है मनी मार्केट फ़ंड्स, राइट? और इसमें बिल्कुल शरिया कंप्लायंट ऑप्शंस मौजूद हैं। अगेन, मैं क्योंकि ख़ुद एक ब्रोकर नहीं हूँ, मैं आपको अपने एक्सपीरियंस से बता सकती हूँ कि अलमीज़ान के ऊपर काफ़ी अच्छी शरिया कंप्लायंट ऑप्शंस मौजूद हैं, एंड आई एम श्योर और बैंक्स में भी होंगी। मैं सिर्फ अपने एक्सपीरियंसेस की बेसिस पे आपको बता रही हूँ, दिस इज़ नॉट अ स्पॉन्सर्ड वीडियो। नेक्स्ट है जी इनकम फ़ंड्स। इनकम फ़ंड्स थोड़े से मनी मार्केट से ज़्यादा लो टू मीडियम रिस्क की कैटेगरी में आ जाते हैं। मनी मार्केट फ़ंड्स में हम जैसे सुकुक्स में या शॉर्ट टर्म बॉन्ड्स में इन्वेस्ट करते हैं। इनकम फ़ंड्स में हम थोड़े लॉन्गर होराइज़न पे इन्वेस्ट करते हैं, सिक्योरिटीज़ में, सुकुक्स में, TFCs में, TDR, CFS। इसमें हम थोड़ा सा रिस्क टॉलरेंस बढ़ा देते हैं, मगर फिर भी आप एक 5 साल के होराइज़न पे इनकम फ़ंड्स में भी इन्वेस्ट कर सकते हैं, और इसमें काफ़ी अच्छी ऑप्शंस मौजूद हैं। फिर हम जाते हैं एक तीसरी आपकी जो ऑप्शन है, या तीसरी आपकी जो एलोकेशन फ़ंड है, इसमें थोड़ा सा मीडियम टू हाई रिस्क है मगर रिटर्न्स काफ़ी अच्छे हैं। इसको कहते हैं एसेट एलोकेशन फ़ंड्स। इसमें आप बेसिकली शिफ्ट करते रहते हैं डेट और इक्विटी के बीच में। आपके जो भी फ़ंड मैनेजर हैं, आपकी जो भी एसेट मैनेजमेंट कंपनी है, वो ये डिसीजंस लेते हैं कि हाँ, कहाँ पे मैक्सिमाइज़ करें रिटर्न्स को। तो वो बेसिकली एक तरह से डिवाइड कर रहे हैं कि अच्छा हाँ, नहीं, हम डेट फंड्स में चले जाएं या फिर हम इक्विटी में चले जाएं। इस मिक्स में वो ऑपरेट करते हैं, बट ऑफ कोर्स इसमें जैसे ही आप इक्विटी आती है, जैसे ही आप इस मिक्स में चले जाते हो, ऑटोमेटिकली रिस्क ज़्यादा हो जाता है। तो इसमें आप थोड़े से लॉन्ग टर्म होराइज़न के साथ जाने का रिस्क ले सकते हैं, और स्पेशली कंसिडरिंग कि अगर आपकी नॉलेज बिल्कुल बेसिक्स ही है, तो बेहतर है कि आप इसकी हिस्टोरिकल डेटा भी देखें, मार्केट के करंट ट्रेंड्स, इकोनॉमी के करंट ट्रेंड भी देखें, अपने बैंक मैनेजर से या अपने जो भी फाइनेंशियल एडवाइज़र है उससे डिस्कशन करके ही ये डिसीजन लें। ठीक है, तो ये हो गए आपके लो टू मीडियम रिस्क ऑप्शंस। वैसे एसेट एलोकेशन फंड्स इज़ अ स्लाइटली हायर रिस्क ऑप्शन।
پھر کچھ ایسی آپشنز ہیں جو ان لوگوں کے لیے ہیں جو کہتے ہیں نا میں نے تو بھائی 10 سے 20 سال کی انویسٹمنٹ کرنی ہے، مجھے یہ 10 لاکھ روپے کی ضرورت نہیں، میں اس کو لاک کر رہا ہوں یا کر رہی ہوں. ان کے لیے آتے ہیں انڈیکس فنڈ یا ایکویٹی فنڈز. انڈیکس فنڈ بیسکلی کیا ہوتا ہے کہ جیسے آپ بات سنتے ہیں کہ جی یہ والا انڈیکس جو ہے یہ اوپر جا رہا ہے، یہ والا انڈیکس نیچے جا رہا ہے، جو کہ آپ کہہ لیں کہ ٹاپ 30 فار انسٹنس کمپنیز ہیں پاکستان کی، اس کا انڈیکس اوپر جا رہا ہے. انڈیکس فنڈز بیسیکلی اسی کو ممک کر رہے ہیں، تو اس کو بھی ہائی رسک فنڈ ہی سمجھا جائے گا کیونکہ یہ ایکویٹی بیسڈ ہے اور مارکیٹ اوپر جا رہی ہے نیچے جا رہی ہے تو اس سے امپیکٹ ہوتا ہے اس میں، مگر پھر بھی رسک تھوڑا سا میٹیگیٹ ہو جاتا ہے کیونکہ ڈفرینٹ کمپنیز کا ایک انڈیکس بنا ہوا ہے جس کو آپ فالو کریں، جس میں مے بی ٹاپ 30 ٹاپ 50 کمپنیز آ رہی ہیں. نیکسٹ آ جاتے ہیں ایکویٹی فنڈز جو کہ ٹوٹلی اسٹاکس پہ بیسڈ ہیں. اس میں اگر آپ کو لگتا ہے کہ آپ اتنا رسک لینے کو ریڈی ہیں، آپ سمجھتے ہیں تھوڑا سا اسٹاک مارکیٹ کو، آپ کو لگتا ہے کہ یہ ایسٹ مینجمنٹ کمپنی کا یہ فنڈ جو ہے اچھا پرفارم کر رہا ہے، آپ اس کی فنڈ مینجمنٹ رپورٹس پڑھنا جانتے ہیں، تو پھر بالکل میں آپ کو ریکمینڈ کروں گی کہ آپ اس میں جائیں. بٹ وہ خواتین، وہ بچے، وہ اسٹوڈنٹس جو یہ ویڈیوز دیکھ رہے ہیں اور جو سوچ رہے ہیں کہ آئی وانٹ ٹو انویسٹ، اور جنہیں بالکل بھی بیسک نالج نہیں ہے، انہیں میں یہ کبھی بھی ریکمینڈ نہیں کروں گی کہ وہ اتنے ہائی رسکس لیں، اسپیشلی ان دا بگننگ. چلیں جی، نیکسٹ میں نے ایک چھوٹا سا گرافک آپ سے شیئر کیا ہے وچ از بیسڈ آن جسٹ وٹ وی ڈسکسڈ کہ جتنے رسک ہوں گے اتنا ریٹرن زیادہ ہونے کے چانسز ہیں، رائٹ. اور اس میں اگر آپ دیکھیں تو سب سے پہلے لیکوڈ فنڈس ہیں جو کہ کیش فنڈ ہے یا منی مارکیٹ فنڈس ہیں، پھر ڈیٹ فنڈز آ جاتے ہیں، انکم فنڈز آ جاتے ہیں، پھر ایسٹ ایلوکیشن فنڈس ہیں، پھر انڈیکس فنڈس ہیں، اور پھر ایکویٹی فنڈس ہیں. تو مطلب جتنا رسک بڑھتا جائے گا اتنا ریٹرن بھی بڑھتا جائے گا. میں پرسنلی اگر آپ مجھ سے پوچھیں تو میں انویسٹ کرتی ہوں اسٹاک مارکیٹ میں ڈائریکٹلی، کیونکہ مجھے لگتا ہے پرسنلی ایز این اکانومسٹ میں یہ لیوریج لے سکتی ہوں کہ میں اکانومی کو بھی تھوڑا بہت سمجھتی ہوں، میں بیلنس شیٹ پڑھنا جانتی ہوں، میں ان کا ہسٹوریکل ڈیٹا سمجھنا جانتی ہوں، اور مجھے سمجھ آتا ہے کہ مارکیٹ کے ٹرینڈس کس طرح سے چل رہے ہیں. بٹ ایون دین آئی ایم ٹیکنگ اے رسک. میں 100% ایکوریٹ نہیں ہوتی، مے بی میں 30-40% ایکوریٹ ہوتی ہوں. آپ پہ ڈپینڈ کرتا ہے کہ آپ اپنی ایکوریسی کو، اپنی ریسرچ کو کہاں پہ رینک کرتے ہیں، اور اس کے حساب سے اس میں آپ رسک ٹالرنس چوز کریں. ہاں، ریٹرن میں ہو سکتا ہے آپ تھوڑا نیچے رینک کریں، بیکاز میں آپ کو کہہ رہی ہوں کہ آپ لو رسک میں جائیں، بٹ دیٹس فائن. ونس یو لرن دا میکینکس آف دا مارکیٹ، آپ ایک دفعہ سیکھ جائیں تو آپ اپورڈ موو کر سکتے ہیں. دیٹس کمپلیٹلی فائن. چلے جی، نیکسٹ بات کرتے ہیں کچھ امپورٹنٹ اسٹیپس کی جو آپ کو میوچل فنڈ میں اکاؤنٹ کھولنے کے لیے چاہیے. ونس یو اسٹڈیڈ آل آف دس، اب آپ نے سوچا یہ سب پڑھ لیا، میں نے آپ کو بتایا کہ یہ فنڈز ہیں، آپ نے آن لائن جا کے ریسرچ کی، میں نے آپ کو بتایا کہ MUFAP کے نام سے ایک ویب سائٹ ہے، اس پہ جائیں، اس پہ جا کے ریسرچ کریں. آپ کو سارے میوچل فنڈس کی ڈیٹیلز بھی مل جائیں گے. پلس اگین ناٹ اسپانسرڈ، مگر سرمایہ فائنینشیلس کی جو ویب سائٹ ہے اس پہ سارے ایسٹ مینجمنٹ کمپنیز بھی لسٹڈ ہیں، آپ وہ بھی جا کے دیکھ سکتے ہیں. آپ ڈفرینٹ طرح کے فنڈز دیکھ سکتے ہیں. فار انسٹنس اسٹڈی کرنے کے لیے آپ المیزان کی ویب سائٹ پہ جائیں، ان کے سارے فنڈس کی ڈیٹیل، ان کی اگست کی FMR میں کھول کے دیکھیں اور دیکھیں اچھا یہ اتنے سارے فنڈز موجود ہیں اور وہ سارے شریعہ کمپلائنٹ ہیں، اور اس میں سے پھر آپ سب کے ریٹرنس دیکھیں، اور دیٹس اٹ. آپ اس طرح تھوڑا بہت خود سے اسٹڈی کر لیں. ونس یو نو کہ آپ کو بیسکس پتہ ہیں، تاکہ آپ جب کسی سے بات کریں تو بالکل نائیو نہ لگیں، بالکل ایسے نہ لگے کہ آپ کو کچھ بھی نہیں پتہ. تب آپ نے کیا کرنا ہے کہ آپ نے کسی ایسٹ مینجمنٹ کمپنی کو چوز کرنا ہے. وہ آپ اگین سرمایہ کی ویب سائٹ پہ جائیں، دیر از اے ہول بنچ آف ایسٹ مینجمنٹ کمپنیز لسٹڈ. اس میں سے کچھ اچھے سے بینکس بھی ہیں. اچھے سے مراد میری ایسے کریڈیبل بینکس ہیں جیسے کہ MCB ہے، الفلاح ہے، میزان ہے، اور بھی بہت ساری ایسٹ مینجمنٹ کمپنیز ہیں، ایسا نہیں ہے. بٹ یہ وہ چند ایگزامپلس ہیں جن سے میں نے پرسنلی ڈیل کیا ہے، تو اس لیے میں انہیں یہاں شیئر کر رہی ہوں. اب فار انسٹنس آپ امیجن کریں آپ المیزان چلے گئے، آپ نے المیزان بینک میں کال کر لی اور آپ نے المیزان انویسٹمنٹ والوں سے بات کی کہ بھائی میں نے تو میوچل فنڈز میں انویسٹ کرنا ہے، اب میں کیا کروں. تو وہ کہیں گے کہ ٹھیک ہے آپ آج اسٹارٹ کر سکتے ہیں. یا آپ نے MCB کی ایپ ڈاؤن لوڈ کی اور آپ نے کہا بس میں نے اب ہی انویسٹ کرنا ہے. ان کی ایپ کا نام ہے I save. آپ نے کہا بھائی بس میں ابھی انویسٹ کرنا چاہتی ہوں یا چاہتا ہوں تو میں اب بھی اکاؤنٹ کھولتا ہوں. اس کے لیے بہت بیسک انفارمیشن چاہیے. آپ کا CNIC کارڈ چاہیے، CNIC کارڈ ایز ان CNIC نمبر چاہیے، آپ کا فون نمبر چاہیے، ایڈریس چاہیے، آپ کا بینک اکاؤنٹ نمبر چاہیے. بینک اکاؤنٹ نمبر نہیں بھی ہوتا تو آپ کے جو جاز کیش کے اوپر IBN نمبر ہوتا ہے آپ وہ بھی شیئر کر سکتے ہیں.
اس کے علاوہ آپ سے ایک فارم فل کروایا جائے گا KYC فارم، وہ فل کریں. اور جن لوگوں کے پاس پروف آف انکم نہیں ہے، فار انسٹنس ایسی خواتین ہیں جو گھر بیٹھی اور کہتی ہیں یار میں نے انویسٹ کرنا ہے بٹ میرے پاس پروف آف انکم نہیں ہے، آپ کے لیے بہت اچھی آپشن ہے. پاکستان میں اب آپ سہولت اکاؤنٹس کھول سکتے ہیں، مطلب آپ تقریباً 10 لاکھ تک انویسٹمنٹ کر سکتے ہیں وداؤٹ ہیونگ اینی پروف آف انکم. مگر یہ سیلنگ ہے 1 ملین کی، اگر آپ اس سے اوپر انویسٹ کرنا چاہتے ہیں تو آپ کو پروف آف انکم دینا ہی پڑتا ہے. اب آپ نے یہ ساری ڈیٹیلز شیئر کر لی. بہتر جو میری ریکمنڈیشن ہوگی اسپیشلی ان لوگوں کے لیے جو بچے ہیں یا جو خواتین ہیں اور جو نئے ہیں اس فیلڈ میں یہ ریکمینڈ کروں گی کہ آپ جا کے ملیں المیزان بینک میں، MCB میں، الفلاح میں، جس بھی بینک میں، فار انسٹنس JS بینک میں، جس بھی بینک میں آپ کا اکاؤنٹ ہے. فار انسٹنس آپ کہتے ہیں میں ادھر ہی انویسٹ کروں گا، ہر بینک میں کافی سارے میوچل فنڈس کی آپشنس ہیں. آپ کہتے ہیں انم میں جا کے ہی انویسٹ کروں گا، تو آپ جا کے مل کے بات کریں، دیکھیں وہ لوگ آپ سے کس طرح سے کانورسیشن کرتے ہیں. کانورسیشن کرنے سے بہت فائدہ ایسے ہوتا ہے کہ آپ کو کئی ایسی نئی چیزیں پتہ چلے گی جو شاید آپ کو گھر بیٹھے نہ پتہ چلے. ٹھیک ہے، اب آپ نے یہ کام کیا، ساتھ ان پیرالل ایک اور کام جو بہت ضروری ہے، آپ نے اپنا ٹیکس سبمٹ ضرور کرنا ہے، ٹیکسز فائل ضرور کرنے ہیں. اگر آپ کوئی خاتون ہے اور آپ کہہ رہی ہیں کہ میں گھر بیٹھی ہوں، میں تو کماتی نہیں ہوں، میں ٹیکس کیوں فائل کروں، تو یاد رکھیے پھر اگر آپ انویسٹ کرتی ہیں تو آپ پر تقریباً ڈبل ٹیکس لاگو ہوگا. مطلب جو پروفٹس آپ کمائیں گی اس میں سے 30% تو صرف آپ ٹیکسز کی مد میں دے دیں گی. تو اس سے بہتر یہ ہے کہ آپ اپنے ٹیکسز فائل کریں، آپ ڈکلیئر کریں کہ آپ نہیں کماتی اینڈ اٹس کمپلیٹلی فائن. آپ کسی ٹیکس فائل کرنے والے ایجنٹ کو ہائر کریں. ویسے تو خود فائل کرنا بھی اتنا مشکل نہیں ہے، مگر پلیز ایکٹیو ٹیکس پیئر کی لسٹ میں آ جائیں، ورنہ آپ کے لیے بہت مشکل ہو جائے گا اتنے سارے ٹیکسز پے کرنا. سو دیٹ از دیٹ. ساتھ ساتھ آپ نے اپنا اکاؤنٹ کھلوایا، آپ گئے، آپ نے اپنا KYC فارم فل کیا، آپ نے اپنی ساری ڈیٹیلز دیں. ویریفیکیشن کے لیے 1 سے 3 دن کا ٹائم ہوتا ہے، وہ آپ کی ساری ڈیٹیلز کو ویریفائی کرتے ہیں اور پھر آپ کے پاس آپشنز آ جاتی ہیں کہ اب آپ کسی بھی میوچل فنڈ میں انویسٹ کر سکتے ہیں. میوچل فنڈ کو چوز کیسے کرنا ہے از اے ہول ادر ٹاپک، جو کہ میں اگر یہاں کروں گی تو یہ ویڈیو بہت لمبی ہوتی جائے گی. بٹ میں آپ کو بیسکس بتا دیتی ہوں. میوچل فنڈ کو چوز کرنے کے بیسکس کچھ ایسے ہونے چاہیے. فار انسٹنس سب سے پہلے جو کہ میرا ٹک مارک ہوگا وہ یہ ہوگا کہ بھائی شریعہ کمپلائنٹ ہے کہ نہیں ہے. میں اپنے ایسٹ مینجمنٹ کمپنی کے ایڈوائزر سے ڈسکس کروں گی کہ کیا یہ شریعہ کمپلائنٹ آپشنس کون سی آفر ہو رہی ہیں. وہ چوز کر لیا. اب اس کے اندر آپ نے کیا کرنا ہے کہ آپ ڈاؤن لوڈ کریں گے ان کی فنڈ مینجمنٹ رپورٹ. فنڈ مینجمنٹ رپورٹ بہت بیسک سی ایک رپورٹ ہوتی ہے. میں یہاں پہ اپنے سامنے کھول کے بیٹھی ہوں. فار انسٹنس فنڈ مینجمنٹ رپورٹ آف آل دا فنڈز آفرڈ بائی المیزان بینک. اس میں اگر آپ سب سے پہلے پیج پہ دیکھیں تو آپ کو نظر آئے گا کہ سارے ان کے فنڈز لسٹڈ ہیں اور ان کے آگے یہ بھی لسٹڈ ہے کہ ان کا کتنا ریٹرن رہا، فنڈ کا سائز کیا ہے ان ملین روپیز، اور یہ ہائی رسک فنڈ ہے، لو رسک فنڈ ہے. فار انسٹنس اگر آپ دیکھیں تو سب سے پہلا فنڈ لکھا ہوا ہے میزان اسلامک فنڈ. اس کو لکھا ہوا ہے اسلامک ایکویٹی، مطلب یہ شریعہ کمپلائنٹ بھی ہے اور ایکویٹی بیسڈ ہے، تو آف کورس اس کا رسک ایپیٹائٹ بہت ہائی ہے. انہوں نے آگے رسک کلیئرلی مینشن کیا ہوا ہے. مگر اگر آپ نیچے جائیں تو آپ کو ماڈریٹ رسک میں بھی چیزیں نظر آئیں گی. فار انسٹنس نظر آئے گا میزان سوورین فنڈ اسلامک انکم ماڈریٹ رسک، پھر لو ٹو ماڈریٹ انکم فنڈز بھی ہیں، اور پھر نیچے کیش اور منی مارکیٹ فنڈز بھی موجود ہیں. اب آپ گئے نیچے اور آپ نے نیچے جا کے چوز کیا. فار انسٹنس آپ نے چوز کر لیا ہے کہ بھائی انم میں تو اسلامک ایکویٹی میں ہی انویسٹ کرنا چاہتی ہوں یا چاہتا ہوں. آپ نے دیکھا کہ اس کا فنڈ سائز تقریباً 53.87 ملین روپیز کا ہے، تو اٹ از ناٹ دیٹ ہیوج. بٹ اس کے آپ نے پھر اوور آل ریٹرنز دیکھے کہ اچھا جی اس کے جو ریٹرنز چل رہے ہیں وہ تقریباً اس سال میں 13 سے 14% کے قریب رہے ہیں. اور اگر آپ اس کی کمیولیٹیو گروتھ دیکھیں جس کو کہ CAGR کہتے ہیں، تو وہ تقریباً 16.5-17% کے لگ بھگ رہی ہے. پھر آپ اس کی ڈیٹیلڈ رپورٹ میں جائیں گے. کچھ چیزیں جن کا آپ کو خیال رکھنا ہوگا وہ یہ ہے کہ اگر جیسے یہ اسلامک فنڈ میزان اسلامک ایکویٹی میزان اسلامک فنڈ جس کی میں بات کر رہی ہوں، یہ بیسیکلی ایک انڈیکس فنڈ ہے اور یہ بیسیکلی فالو کرتا ہے KMI 30 کو. تو یہ لکھا ہوا ہے کہ یہ بینچ مارک کے قریب ہی آپریٹ کر رہا ہے. باقی کا جو ڈفرینس ہے وہ جو 1-2% کا ڈفرینس ہے وہ بیسیکلی آپ کی ایکسپینسز ہیں، مطلب وہ کتنے پیسے آپ سے کاٹ لیتے ہیں فار پرووائڈنگ دس سروس. پھر اگر آپ اس کے پیج پہ FMR کے چلے جائیں تو آپ کو نظر آئے گا کہ انویسٹمنٹ کی گروتھ کس طرح سے رہی ہے، اس کی نیٹ ایسٹ ویلیو کیا ہے. یہ سب چیزیں میں اس کی ایک فالوئنگ ویڈیو میں آپ سے شیئر ضرور کروں گی. اب اس میں جو امپورٹنٹ چیز ہے وہ دیکھنے والی یہ ہے کہ جب آپ فنڈ چوز کر رہے ہوں
تو اس کی کاسٹ کیا ہے؟ کاسٹ کیسے پتہ چلے گی؟ آپ کو نظر آ رہا ہے فرنٹ اینڈ لوڈ، بیک اینڈ لوڈ. فرنٹ اینڈ لوڈ لکھا ہوا ہے 2%، مطلب کمپنی یہ سمجھتی ہے کہ اگر آپ اکاؤنٹ کھولنے آئے ہیں تو وہ آپ کو 2% اکاؤنٹ کھولتے وقت ہی چارج کر دیں گے، وچ از پریٹی ہائی. اور بیک اینڈ لوڈ ہے یہ تقریباً 2%. وہ جب بھی آپ اس کو ریڈیم کریں گے، جب بھی آپ اس میں سے پیسے نکالیں گے تو وہ آپ سے 2% چارج کر لیں گے. پھر اسی طرح مینجمنٹ فی لکھی ہوئی ہے اپ ٹو 3%، مطلب 3% وہ آپ کو آپ کا اکاؤنٹ مینیج کرنے کی فی بھی چارج کر رہے ہیں. فرنٹ اینڈ لوڈ موسٹلی کمپنیز جو ہیں وہ چارج کرتی ہیں کہ جی ہم نے XYZ نمبر جو ہے آف ایڈورٹیزمنٹس رن کیے، اتنا ہم نے اس کے اوپر ریسرچ کی، اتنی ہماری کاسٹ ہے، اور اب آپ کیونکہ اس میں آئے ہیں تو آپ کو اس کا یہ کاسٹ پے کرنی ہوگی 2% کے قریب. بٹ اٹ از ہائیلی پاسبل، یہ ایک ٹپ ہے میری طرف سے، اور میں نے بہت سارے ایسٹ مینجمنٹ کمپنیز میں یہ ہوتے ہوئے بھی دیکھا ہے، ایٹ لیسٹ جن سے میں نے ڈیل کیا ہے، کہ آپ فرنٹ اینڈ لوڈ کو نیگوشیٹ کر سکتے ہیں. آپ ان سے بات کر سکتے ہیں کہ یا تو آپ اتنا افورڈ ہی نہیں کر سکتے، یا پھر آپ یہاں سے اپنا پیسہ پل آؤٹ کر کے یو ول انویسٹ سم ویئر ایلس، اور آپ فرنٹ اینڈ لوڈ کو نیگوشیٹ کر کے 0.5% ایون 0% تک بھی لے کے جا سکتے ہیں. مینجمنٹ فی 3% کیوں ہے؟ کیونکہ یہ ایک ہائی رسک فنڈ ہے. اگر آپ لو رسک کی طرف جائیں گے تو مینجمنٹ فی آٹومیٹیکلی کم ہوتی جائے گی. مگر بیک اینڈ لوڈ کو بھی دھیان میں رکھنا ضروری ہے کہ یہ کب چارج ہوتا ہے. کچھ فنڈز میں آپشن ہوتی ہے کہ جیسے جیسے ٹائم ہورائزن بڑھتا جاتا ہے بیک اینڈ لوڈ کم ہوتا جاتا ہے. تو یہ ساری چیزیں آپ FMR رپورٹ میں کھول کے دیکھیں گے، اور ڈفرینٹ فنڈس کو سائڈ بائی سائڈ رکھ کے اسٹڈی کریں گے. گھر آئیں گے، ایک ٹیبل بنائیں گے، یہ ساری چیزیں اسٹڈی کریں گے، اینڈ دین یو ول چوز کہ آپ نے کہاں انویسٹ کرنا ہے. رینڈملی ایک ایپ پہ اکاؤنٹ کھول کے اور جلدی جلدی سے پیسے مت انویسٹ کریں. یہ ساری چیزیں اسٹڈی کرنا سیکھیں. گھر بیٹھ کے روز کا 1 گھنٹہ اگر آپ اپنا ٹائم ویلیو آف منی لگائیں اور اس میں انویسٹ کر لیں تو آپ کے ریٹرنز ہائی ہو سکتے ہیں. تو یہ تھی جی ویڈیو، اسٹیپ بائی اسٹیپ پروسیس آف اوپننگ این اکاؤنٹ فار انویسٹمنٹ ان میوچل فنڈس. میوچل فنڈ اب چوز کیسے کرنا ہے ایگزیکٹلی، اگین وہ ویڈیو ضرور بناؤں گی. بٹ ایک بات ضرور ہے کہ ریلز کے تھرو آپ سارا کچھ نہیں سیکھ سکتے. جائیے یوٹیوب پہ یہ پوری ویڈیو دیکھیے، اور مجھ سے سوال کیجیے کہ آپ اس میں سے کس چیز پہ ابھی بھی انکلیئر ہیں، اور میں اس کو نیکسٹ ویڈیو میں ایکسپلین کروں گی. اینڈ پلیز ڈو شیئر دس اینڈ سبسکرائب اف یو تھنک دس از یوزفل. اگر آپ اس چینل پہ سبسکرائب نہیں کرتے یا اس ویڈیو کو شیئر نہیں کرتے تو اٹ سارٹ آف ڈی موٹیویٹس می. مجھے لگتا ہے کہ اس سے آپ کو اتنا فائدہ نہیں ہو رہا. تو اگر آپ کو لگتا ہے یہ یوزفل ہے تو پلیز ڈو شیئر اینڈ سبسکرائب، اینڈ ان شاء اللہ یوزفل ویڈیوز بناتی رہوں گی. جی ٹیک کیئر، اللہ حافظ.